بسم الله الرحمن الرحيم. سعودی عرب کی زمین بہت نرم ہے. سعودی عرب کی زمین میں نہ تو کوئی کلر ہے نہ کوئی سیم ہے. صرف اس کو استعمال کرنے کا طریقہ آنا چاہیے. اس زمین کو زیادہ نمی چاہیے. زیادہ نمی کے لیے سب سے بہترین طریقہ ہے ٹرپ ایریگیشن. ٹرپ ایریگیشن یہ جتنے بھی ہمارے یہ سسٹم لگے ہوئے ہیں ان سے سستا ہے اور بہت سستا ہے. پھر یہ خود آپ ذمہ دار کسان اس کو لگا سکتے ہیں. ٹرپ ایریگیشن کا پیپ انڈیا میں بہت بہترین بنتا ہے. 16 mm کا پیپ یہ اس میں زیادہ کارگر ہے. تو یہ ٹرپ ایریگیشن زمین میں نمی ہر وقت رکھتا ہے. یہ ٹرپ ایریگیشن کو بغیر پریشر کے لگائیں. پریشر نہیں ہونا چاہیے. خود بخود پانی جتنی ضرورت ہو اتنی پانی وہ زمین میں جائے. دوستو یہ اگر اس میں آپ زراعت میں زیادہ پرافٹ لینا ہے تو یہ ٹرپ ایریگیشن لگائیں. یہ دوسری بات ہے یہ ویسٹ ڈی کمپوزر استعمال کریں. یہ جتنی بھی مٹی ہے یہ نہ تو ریتلی ہے نہ تو وہ پہاڑی ہے. وہ یہ موٹی موٹی یہ ایسی زمین کو یہ کیچوے یہ گڈوئے یہ ٹھیک کرتے ہیں. زمین کا جو ٹمپریچر ہے پی ایچ ڈی لیول جو ہے گرم یہ زیادہ ہے. سعودی عرب کی جتنی بھی زمین ہے اس میں ٹمپریچر بہت زیادہ ہے. یہ نمی نہیں رکھتی. یہ ہمارے جو شاور سسٹم لگائے ہوئے ہیں یہ اتنے کامیاب نہیں. ان کو روز پانی لگانا پڑتا ہے. تو یہ بہتر ہے کہ آپ ٹرپ ایریگیشن لگائیں اور چھوٹا سا ایک ٹیوب لگائیں. وہ ٹینکی ایک ٹینکی رکھیں. وہ ٹینکی پانی ٹینکی سے ہو کر پانی یہ ٹرپر ٹرپر کو جاوے. یہ ٹرپر جو ہر ایک فٹ پر ٹرپر لگا ہوتا ہے. یہ سبزیوں کے لیے یہ مکئی کے لیے اور جو بھی دیگر فصلیں لگائے ہیں وہ بیڈوں پر لگائیں. بیڈ پر یہ فصلیں کاشت کی جا سکتی ہیں. جتنی بھی فصلیں ہم لگاتے ہیں یہ سعودی عرب کے علاقے میں یہ سب بیڈوں پر کاشت کریں. بیڈوں میں کاشت کرنے کا اس کا بہت سارا فائدہ ہوگا. دوستو یہ میں اسی لیے یہ سعودی عرب میں آیا ہوں تو لوگوں کو اپنے دوستوں کو یہ بتاؤں یہ زمین کا ٹمپریچر اور زمین کو یہ اس کا کاشت کرنے کا طریقہ سارا بتاؤں. دوستو یہ میری ویڈیو جو بھی میرے دوست دیکھتے ہیں وہ آگے شیئر کیا کر دیا کریں تاکہ دوسرے بھی اس سے فائدہ اٹھائیں. دوستو یہ بہت ایک پرافٹیبل کام ہے. یہ ایک بہت اچھا ثواب کا کام ہے. یہ صدقہ جاریہ ہے. یہ اس سے بڑا صدقہ جاریہ کوئی بھی نہیں ایسا ہو سکتا جتنا یہ ہے صدقہ جاریہ. کیونکہ یہ ہر کسی کے کام آنے والی چیز ہے. یہ کوئی سبزی کھاتا ہے, کوئی گندم کھاتا ہے, کوئی دودھ پیتا ہے. یہ سب لوگ اس سے فائدہ اٹھاتے ہیں. بچے بھی فائدہ اٹھاتے ہیں, بڑے بھی فائدہ اٹھاتے ہیں. یہ ساری چیزیں اور گہنگ ہوں گی تو یہ سب کو یہ اس کا اجر ملے گا. سب کو اس کی دعا ملے گی. جا دوستو یہ ویڈیو آگے لازمی شیئر کیا کریں تاکہ لوگ اس سے فائدہ اٹھائیں. یہ آرگینک کی طرف آئیں. آرگینک سے یہ ہماری جو صحتیں ہیں وہ ٹھیک ہوں. یہ ہماری بیماریاں یہ بلڈ پریشر شوگر کینسر یہ اس سے نجات ملے. خدا حافظ.